अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और आपकी दुआ से हम सब भी ठीक हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आज मैं आपके साथ कुछ रूटीन शेयर कर रही हूँ और मैंने चने का पुलाव बनाया था, उसकी रेसिपी शेयर की है। तो आज मैं आपके साथ जो आयतल कुर्सी के बारे में उसकी फ़जीलतें बताऊंगी कि आयतल कुर्सी के बहुत बड़े बड़े फ़ायदे और इसकी बरकत है। तो चले मैं स्टार्ट करती हूँ। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम को मिंबर की सीढ़ियों पर फरमाते हुए सुना है कि जो शख्स हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी पढ़ता है तो इसको दाखिले जन्नत से सिर्फ मौत रोके हुए है, और जो शख्स सोने के लिए अपने बिस्तर पर लेटते वक्त इसे पढ़ता है तो अल्लाह इसके घर को और इसके पड़ोसियों के घर को और इसके आस पास के घर वालों को अमन अता कर देता है। सैयदना अबू बिन काब बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा कि ए अबू मंज़र, क्या तुम जानते हो कि तुम्हारे पास किताब अल्लाह की सबसे ज़्यादा अज़मत वाली आयत कौन सी है? तो कहते हैं, मैंने जवाब दिया, अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ज़्यादा जानते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दोबारा पूछा कि क्या तुम जानते हो तुम्हारे पास किताब अल्लाह की सबसे ज़्यादा अज़मत वाली आयत कौन सी है? तो मैंने कहा, आयतल कुर्सी। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मेरे सीने पर हाथ मारा और फरमाया, अल्लाह की कसम तूने दुरुस्त कहा, तुम्हें इल्म मुबारक हो। और अहमद बिन हनबीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह का कहना है कि अस्मा बिनते यजीद बिन अलसान रज़ियल्लाहु ताला अन्हो कहती हैं कि मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि इन दो आयतों को ला इलाहा इल्लल्लाहुल हय्युल क़य्यूम और अल्लाहुम्मा ला इलाहा इल्लल्लाहुल हय्युल क़य्यूम में अल्लाह ताला का इस्म अज़ीम है। इससे मुराद ये है कि आयतल कुर्सी की तिलावत जिस सबब से भी की जाए, चूँकि इसमें अल्लाह की इस्म अज़ीम से पुकारा जा रहा है तो इसका जवाब ज़रूर मिलता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे सदका फ़ितर की हिफाजत करने पर मामूर फरमाया। बस एक शख्स मेरे पास आया और गले में लपें भरने लगा। मैंने इसे पकड़ लिया और कहा, मैं तुम्हें रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास लेकर जाऊंगा। इसने कहा, मैं मुहताज हूँ, मेरे बच्चे हैं और मैं बहुत ज़रूरतमंद हूँ। रबी बयान करते हैं कि मैंने इसे छोड़ दिया। सुबह हुई तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू हुरैरा, गुज़िश्ता रात तेरे कैदी ने क्या किया? मैंने अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल, इसने सख्त ज़रूरत और बच्चों की शिकायत की, मुझे इस पर रहम आ गया और मैंने इसे छोड़ दिया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसने तुम्हारे साथ गलत बयानी की और फिर आएगा। मैंने जान लिया कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक वो फिर आएगा, लिहाजा मैं इसकी ताक में बैठ गया। आया और गला भरने लगा तो मैंने इसे पकड़ लिया और मैंने कहा, मैं तुम्हें ज़रूर अल्लाह रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करूँगा। इसने कहा, मैं ज़रूरतमंद और अयालदार हूँ, मैं फिर नहीं आऊँगा। मैंने इस पर तरस खाते हुए इसे छोड़ दिया। सुबह हुई तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा, अबू हुरैरा, तुम्हारे कैदी का क्या हुआ? मैंने अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम,
اس نے سخت ضرورت اور بچوں کی شکایت کی تو میں نے اس پر رحم کھاتے ہوئے اسے چھوڑ دیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس نے تو تم سے غلط بیانی کی ہے اور وہ پھر آئے گا۔ میں نے جان لیا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق وہ ضرور آئے گا۔ میں پھر طاق میں بیٹھ گیا اور وہ پھر آیا اور گلہ بننے لگا۔ میں نے اسے پکڑ لیا اور میں نے کہا تمہیں ضرور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کروں گا۔ ایسے ہی تیسری اور آخری مرتبہ پھر سے ایسا ہوا تو تم کہتے ہو کہ میں پھر نہیں آؤں گا، یہ تیسری بار ایسا ہے، لیکن پھر جب آ جاتے ہو۔ اس نے کہا مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں چند کلمات سکھاؤں گا جن کے ذریعے اللہ تمہیں فائدہ پہنچائے گا۔ جب تم سونے کے لیے اپنے بستر پر آؤ تو مکمل آیت الکرسی پڑھو، اس طرح اللہ کی طرف سے تم پر ایک محافظ مقرر ہو جائے گا اور شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا حتیٰ کہ صبح ہو جائے گی۔ میں نے اسے چھوڑ دیا۔ صبح ہوئی تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمہارے قیدی نے کیا کیا؟ تو میں نے عرض کی اس نے کہا وہ مجھے چند کلمات سکھائے گا جن کے ذریعے اللہ مجھے فائدہ پہنچائے گا۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس نے تم سے سچ کہا، حالانکہ وہ جھوٹا ہے۔ کیا تم جانتے ہو کہ تم 3 روز سے کسی کے ساتھ باتیں کرتے رہے ہو؟ میں نے عرض کی نہیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ شیطان تھا۔ اور روا البخاری حضرت یعفہ بن عبد الکلام بیان کرتے ہیں کہ کسی آدمی نے عرض کی کہ اللہ کے رسول قرآن میں سب سے عظیم سورت کون سی ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سورۃ اخلاص۔ تو انہوں نے عرض کی تو پھر قرآن میں سب سے عظیم آیت کون سی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آیت الکرسی۔ تو انہوں نے عرض کی اللہ کے نبی آپ کون سی آیت پسند فرماتے ہیں تو آپ کو اور آپ کی امت کو مل جائے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سورۃ بقرہ کا آخری حصہ، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے اس کی رحمت کے خزانوں میں سے ہے جو اس نے اس امت کو عطا فرمایا ہے، اور وہ دنیا آخرت کی تمام بلائیوں پر مشتمل ہے۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے اسے جنت میں داخل ہونے سے صرف موت ہی روک سکتی ہے۔ اس وجہ سے ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کی تلاوت کا حکم دیا گیا ہے کہ اس کے پڑھنے والے اور جنت کے بیچ میں صرف موت کا فاصلہ ہوتا ہے۔ صبح کے وقت آیت الکرسی پڑھنے والا صبح تک شیطان سے محفوظ رہتا ہے۔ رات کے وقت حضرت علی کا ارشاد ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے شیطان بھاگ جاتا ہے اور 3 دن تک اس گھر میں داخل نہیں ہوتا اور 40 دن تک اس مکان پر سحر کا اثر نہیں ہوتا۔ اور سیدنا حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ فتویٰ ظہوریہ میں تحریر ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر سے نکلے تو اللہ تعالیٰ اس کے 70,000 ملائکہ کو حکم دے دیتا ہے کہ اس کے واپس آنے تک اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہو، اور جو شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں داخل ہوگا اس کے گھر سے اللہ تعالیٰ مفلسی کو دور فرما دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کی ہر آیت کی فیض و برکت سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو ہم نے پڑھا سنا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو مجھ سے غلطی ہوگی وہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو شیئر ضرور کیجیے گا اور نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا مجھے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔
مجھے دیجیے اجازت. اوکے جی, اللہ حافظ.